تلنگانہ میں کل کانگریس پارٹی کی جانب سے ایک انتخابی اجلاس کا انعقاد عمل میں آیا تھا۔ اس اجلاس کے اختتام کے بعد آج کانگریس کے ریاستی لیڈر جی کسوم کمار نے کہا ہے کہ کانگریس صدر راہل گاندھی نے انہیں تلنگانہ کانگریس ورکنگ کمیٹی کے صدر کے عہدے پر فائز کیا ہے، اسی لیے وہ راہل گاندھی، سونیا گاندھی، اتم کمار ریڈی سمیت تمام لوگوں کے شکر گزار ہیں۔ پہلی بار تلنگانہ بی جے پی کا آل انڈیا کانگریس کمیٹی کے صدر جناب راہل گاندھی جی مجھے تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی کے ورکنگ پریزیڈنٹ کا اپائنٹمنٹ دیا تھا۔ یہ جو اپائنٹمنٹ میرے کو آنے کا جو مدد کرے ہمارا پارٹی کا انچارج جنرل سیکرٹری اے سی سی آر سی کنتیا جی اور ہمارا پردیش کانگریس کمیٹی کا ادھیکش صدر کیپٹن اتم کمار ریڈی جی کو میں شکریہ ادا کرنا چاہ رہا ہوں۔ شکریہ ادا کے ساتھ کل جو تلنگانہ کے ماں، تلنگانہ کے گاڈس، دیوتا سونیا جی تلنگانہ آ کے تلنگانہ کے عوام کو جو سندیش دیا، وہ سندیش ہمارے کیڈر کو بہت ہی مضبوط کری۔ ہمارے کو کیڈر میں ایک جوش آیا، جوش کے ساتھ ہم یہ چناؤ لڑ کے ہم پرجا کوٹے میں جو کانگریس، ٹی ڈی پی، سی پی آئی اینڈ تلنگانہ جن سمتی ان کا جو پیپل کوٹمی ہے، پرجا کوٹمی ہے، وہ گرینڈ الائنس ہم حکومت میں آنے کا بھرپور امید ہم میں لگتا ہوں۔